السلام علیکم ویورز، میں ہوں انجینئر عظمت خان اور میں لایا ہوں آپ کے لیے ایک اہم ٹاپک۔ ہمارے جو سلیب ہے اس چھت کا، اس میں بیم کس قسم کے لگی ہوئی ہے، یہ ہم آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ آج بتائیں گے۔ سب سے پہلے ہمارا ڈراپ بیم وہ بیم ہے جس کا اسٹیل اس کے ٹاپ پہ لگے اور یہ لٹک اس کے نیچے آ جائے، یہ ہمارا ڈراپ بیم ہے۔ جو کمروں میں آپ کو نظر آتا ہے یہ سب ڈراپ بیم ہے۔ اس کے بعد ہمارا آتا ہے دو نمبر پہ انورٹڈ بیم۔ انورٹڈ بیم سلیب کے الٹ آتا ہے، جو سلیب کے اوپر ہوگا اس کا سلیب نیچے ہوگا اور بیم اس کا الٹ ہوگا، یہ ہمارا انورٹڈ بیم ہے۔ نمبر تین پہ آتا ہے ہمارا ہیڈن بیم، یہ چھت میں جذب ہوتا ہے، یہ چھت میں ختم ہوگا، یہ نہ نیچے نظر آئے گا نہ اوپر، یہ ہمارے ساتھ ہیڈن بیم ہے۔ فار مور اپڈیٹس مائی چینل سبسکرائب ایم ایس عظمت اینڈ برادرس کنسٹرکشن کمپنی، اور بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیو بر وقت ملے۔